कुल्लु शैइन हालिकुन इल्ला वजहहू, सब मर जाएंगे वो जिंदा होगा। सबको मार के जमीन आसमान को झटका देगा, कहेगा अनल मलिक, मैं हूँ बादशाह। फिर दूसरा झटका देगा, फिर कहेगा अनल कुद्दूस अस्सलामुल मोमिन। फिर तीसरा झटका देगा, फिर कहेगा अनल मुहैमिनुल अजीजुल जब्बारुल मुतकब्बिर। अकेला होगा। जिब्रील भी मर गया, मिकाईल भी मर गया, इज़राइल भी मर गया, इसराफील भी मर गया, अर्श के फरिश्ते भी मर गए, सातों आसमान के फरिश्ते भी मर गए, नबी भी मर गए, वली भी मर गए, इंसान भी मर गए, जन्नात भी मर गए, जानवर भी मर गए, हर रूह वाला, हर जानदार बेजान सब मर गए, फना। और वो अकेला कह रहा है मैं हूँ अल मलिकुल कुद्दूस अस्सलामुल मोमिन अल मुहैमिनुल अजीजुल जब्बारुल मुतकब्बिर। फिर कहेगा ऐन अल मुलूक, बादशाह कितने हो? कहो बादशाह हो किधर हो? ऐन अल मुलूक, किधर हो? ऐन अल जब्बारून, ये जो आज जुल्म करते फिर रहे हैं, इनको पता नहीं है कि अपने पाँव पे कुल्हाड़ियां मार रहे हैं। हवाओं का रब अल्लाह, बादलों का रब अल्लाह, फरिश्तों का रब अल्लाह, जमीन का रब अल्लाह, पानी का रब अल्लाह, हवा का रब अल्लाह, आग का रब अल्लाह, और मिट्टी का रब अल्लाह, जिब्रील का रब अल्लाह, मिकाईल का रब अल्लाह, इसराफील का रब अल्लाह, इज़राइल का रब अल्लाह, अर्श के फरिश्तों का रब अल्लाह, जन्नत का रब अल्लाह, जहन्नुम का रब अल्लाह, तेरा मेरा सब का रब अल्लाह। रेंगने वाले, गार में छुपने वाले, और अंदर बिलों में छुपने वाली कीड़ियां, सब का रब है अल्लाह। तो फिर आगे कहता है फस्तबिर लिइबादतिही, मैंने बड़े समंदरों में अल्लाह ने मुझे फिराया है, और मेरा रब कहता है लिखो लिखो, एक दिन आएगा समंदर खुश्क हो जाएंगे और तेरे रब की तारीफ का जर्रा भी अदा ना होगा। चाहे इतने समंदर और लाओ, फिर और लाओ, फिर और लाओ, फिर और लाओ, क़यामत कायम होगी, तेरे रब की तारीफ खत्म न होगी। तो मेरा रब ये कह रहा है, और मैं कीड़ी नहीं देख रहा, मैं क्या देख रहा? काली रात, काला पहाड़, काला पत्थर, काली चूंटी के काली टांगों से जो लकीर पड़ रही है, वो लकीर देख रहा। तुम्हारे सामने चूंटी चले, तुम लकीर नहीं देख सकते। वो कह रहा मैं वो अर्श पे वो लकीर देख रहा हूँ। तो ये यहाँ जो हो रहा है वो नहीं देख रहा, जो यहाँ हो रहा है वो नहीं देख रहा। हाथ चल रहा है जुल्म की तरफ, जो कदम उठ रहा है अय्याशी की तरफ, जो पैसा आ रहा है हराम का, रिश्वत का, चोरी का, डाके का, नहीं देख रहा। ला याज़ु अन रब्बिका मिन मिस्क़ाल ज़र्रा, एक एटम भी छुपा हुआ नहीं है। अहद, अकेला। तो वो फिर आगे कहता है रब्बुस समावाति वल अर्द वमा बैनहुमा, जब है ये आसमानों का भी अल्लाह, जमीनों का भी अल्लाह, दरमियान का भी अल्लाह, तो फस्तबिर लिइबादतिही, फिर जम जा उसकी बंदगी पर, फिर जम जा उसकी बंदगी पर। क्यों? हल तालुम लहू समिया, कोई मेरे जा होर विखा दे। सुभान अल्लाह, क्या खूबसूरत दावा है। हल तालुम लहू समिया, कोई मेरे जा होर विखा तो सही, कोई है तेरे रब जैसा? हल तालुम लहू समिया, गूंज है आसमान वालों बताओ, हल तालुम लहू समिया, है कोई अल्लाह जैसा? जमीन वालों बताओ, हल तालुम लहू समिया, है कोई अल्लाह जैसा? मशरिक वालों, मगरिब वालों, शिमाल वालों, जनूब वालों, ऊपर वालों, नीचे वालों, आबी मखलूक, खाकी मखलूक, हल तालुम लहू समिया, कोई है तेरे रब जैसा, कोई है तेरे अल्लाह जैसा? ये एहसान है मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, जिन्होंने हमें बताया कि कौन है इस कायनात का शहंशाह। वो है, उसका नाम है अल्लाह। बोलो, अर्श तक नूर चला गया। खुदा ना कहा करो, खुदा अल्लाह का नाम अल्लाह ने नहीं रखा, किसी ईरानी ने रखा है। फारसी का लफ्ज है, दो लफ्जों से बना है, खुदा, जिसे किसी ने बनाया हो। और जब तुम कहते हो अल्लाह, कहो तुम अल्लाह के सारे सिफाती नामों के साथ अल्लाह को पुकारते हो। मैंने कहा अल्लाहुम्मा, देख रहे मैंने कहा अल्लाहुम्मा, लेकिन मेरे रब की कसम, इस अल्लाहुम्मा में मैंने कहा है अर्रहमान, अर्रहीम, अल मलिक, अल कुद्दूस, अस्सलाम, अल मोमिन, अल मुहैमिन, अल अजीज, अल जब्बार, अल मुतकब्बिर, अल खालिक, अल बारी, अल मुसव्विर, अल गफ्फार, अल क़हार, अल वहाब, अल रज़्ज़ाक़, अल फ़त्ताह, अल अलीम, अल क़ाबिज़, अल बासित, अल ख़ाफ़िज़, अल राफ़िअ, अल मुइज़्ज़, अल मुज़िल, अल समी, अल बसीर, अल हकम, अल अदल, अल लतीफ़, अल ख़बीर, अल हलीम, अल अज़ीम, अल गफ़ूर, अल शकूर, अल अली अल कबीर, अल हफ़ीज़, अल मुक़ीत, अल जलील, अल करीम, अल रक़ीब, अल मुजीब, अल वासिअ, अल मजीद, अल बाइफ़, अल शहीद, अल हक़, अल
الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحصي المبدي المعيد المحيي المميت الواجد الماجد الواحد الأحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعال البر التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المكسس الجامع الغني المغني المانع الدار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور الحنان المنان جل جلالہ. کہو یا اللہ آپ نے اتنے ناموں سے اللہ کو پکارا. یہ ہمارے مولوی بھی خدا کہتے ہیں, یہ بھی اللہ نہیں کہتے. اللہ نور السماوات والارض, اللہ رفع السماوات بغیر عمد ترونها, اللہ الذی لا الہ الا ہو, اللہ الف لام میم اللہ لا الہ الا ہو الحی القیوم فإن تولوا فقل حسبی اللہ لا الہ الا ہو. اللہ علی العرش استوى الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. یہ کون ہے جس کی تعریف ہو رہی ہے؟ اللہ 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 لا الہ الا ہو لہ الاسماء الحسنى. ساری کائنات جھکائی ہوئی ہے اس نے اپنے سامنے. کہتا حل تعلم السمیہ, وہ ہے کوئی تیرے رب کی ٹکر کا؟ لہذا حل تعلم لہ سمیہ, کیا جملہ ہے اللہ کی قسم. حل تعلم, کوئی کائنات میں دعویٰ کر کے دکھا دے حل تعلم لہ سمیہ, ہے کوئی تیرے رب کی ٹکر کا. العلی لا سمیہ لہ, کوئی المدبر بلا مشیر, ساری تدبیر کرتا ہے, کوئی مشیر کوئی نہیں, کوئی مشاورتی کونسل کوئی نہیں, کوئی جماعت کوئی نہیں. یدبر الامر من السماء الى الارض, آسمان سے زمین, زمین سے آسمان تک اکیلا نظام چلاتا ہے, کوئی مشیر کوئی نہیں. القاہر, سب پہ قابو ہے, بلا معین, کوئی مددگار کوئی نہیں. الملک, شہنشاہ ہے, لا شریک لہ, کوئی شریک نہیں ہے. احق من ذکر, سب سے زیادہ یاد کے قابل اللہ. احق من عبد, سب سے زیادہ بندگی کے قابل اللہ. اجود من سئل, سب سے بڑا سخی اللہ. ارأف من ملک, سب سے بڑا مہربان اللہ. اجود من سئل, سب سے بڑا سخی اللہ. هو الملک لا شریک لہ والفرد لا ند لہ والعلی لا سمیع لہ, کوئی اس جیسا نہیں, نہ ہے نہ ہو سکتا ہے نہ ہوگا. کل شیء ہالک الا وجہہ, ہر چیز کو فنا ہے, اللہ کو بقا ہے. کل من علیہا فان, ہر چیز نے مرنا ہے, اسے زندہ رہنا ہے. پھر کل نفس ذائقۃ الموت, اور آگے پہلے کل من علیہا فان, یہاں پھر اس کو بڑھایا کل شیء ہالک, کل شیء ہالک, کل نفس ذائقۃ الموت, ہر نفس نے موت کا ذائقہ چکھنا ہے. پھر اس کو اور کھلا کیا کل شیء ہالک الا وجہہ, سب مر جائیں گے وہ زندہ ہوگا, سب کو مار کے زمین آسمان کو جھٹکا دے گا, کہے گا انا الملک, میں ہوں بادشاہ. ادھر ہیں آج ظالم, پھر کہتا ہے این المتکبرون, ایڑی مار کے چلنے والے, گردن اکھڑا کے چڑھنے والے, تکبر والے, کدھر ہو؟ لا تمشی فی الارض مرحا, ارے پاگل دیوانے, پیٹ میں تیرے پخانہ, مسانے میں تیرے پیشاب, آنتوں میں تیرے گندگی, تو زمین پہ اکڑ کے کیوں چلتا ہے جب تو ایڑی مار کے چلتا ہے؟ انک لن تخرق الارض, تو میری زمین کو پھاڑ دیتا ہے ایڑی مار کے, اور تو ایسے گردن اوپر کرتا ہے. ولن تبلغ الجبال طولا, کیا تیرا قد پہاڑوں سے اوپر چلا جاتا ہے؟ یا تیری ایڑی سے میری زمین پھٹتی ہے, اور تیرے اندر تو میں نے پخانہ ڈالا ہوا ہے, پیشاب ڈالا ہوا ہے, گندگی ڈالی ہوئی ہے. چند دن نہ آخر ہے, نہ ابتدا ہے, نہ انتہا ہے, تو وہ زمانے سے بھی پاک ہے, مکان سے بھی پاک ہے. مکان تو مخلوق ہے, اور مخلوق میں خالق نہیں آ سکتا, وہ لا مکان ہے, وہ لا زمان ہے. تو دل میں تو آتا ہے, سمجھ میں نہیں آتا, بس جان گیا میں تیری پہچان یہی ہے. وہ کیسے میں بیان کروں کہ ایک ذات ہے جس کو دیکھنا چاہوں اس کے اول کو. میری کیا اوقات ہے, 1.25 لاکھ نبی اور نبیوں کے رسول بھی رب کی نہ ابتدا دیکھ سکتے ہیں نہ انتہا دیکھ سکتے ہیں. ابتدا سے بھی پاک ہے, انتہا سے بھی پاک ہے. الصمد, سب محتاج ہو. الصمد, وہ بے نیاز ہے. الصمد, سب کی ضرورت ہے تمہارا رب, وہ تم اس کی کوئی ضرورت نہیں ہو. آسمان اپنی قدرت سے بنائے, اپنی شہنشاہی کے لیے. آسمان ضرورت نہیں, کرسی ضرورت نہیں, عرش ضرورت نہیں, فرشتے ضرورت نہیں, زمین ضرورت نہیں, آگ پانی ہوا مٹی اس کی ضرورت نہیں, اسی کا قبضہ ہے. کیسا بے نیاز ہے. لم یلد, کسی کا باپ نہیں ہے. ولم یولد,
کسی کا بیٹا نہیں ہے، متخذ صاحبہ، وہ میری بیوی کوئی نہیں، ولا ولدا، میرا بیٹا کوئی نہیں، انا یکون لہ ولد، پاگلو بے وقوفو، وہ کدھر سے میرے بیٹے تم نے بنا دیے، ولم یکن لہ کفوا احد، کوئی اس کی مثال بتاؤ بھائی۔ اللہ کہتا کوئی مثال ہو تو تمہیں بتاؤں، میری مثال ہی کوئی نہیں ہے، میری مثال ہی کوئی نہیں۔ جنت کی سب سے بڑی نعمت ہے جب اللہ سامنے آئے گا، پردہ ہٹائے گا اور کہے گا سلام قولا من رب الرحیم، میرے بندو آج تمہارا رب، میری بندیو آج تمہارا رب تمہیں سلام پیش کرتا ہے۔ وجوہ یومئذ ناظرہ الی ربہا ناظرہ، جب اللہ اپنا پردہ ہٹائے گا، جب جنت والے جنت میں اور سارے جنتی اپنی اپنی جگہ میں، تو فرشتہ اعلان کرے گا اللہ کی ضیافت ہے، جمع ہو جاؤ، سارے جمع ہوں گے۔ ایک میدان ہے جنت الفردوس میں، اس کا نام مزید ہے۔ جبریل آئے ایک شیشہ لے کر، یا رسول اللہ یہ شیشہ، اس میں یہ نقطہ اپنے دیکھنے کہا کہ یہ کیا ہے، کہ یہ میدان مزید ہے، اس کا نام ہے مزید۔ اس کی گھاس زعفران کی ہے پر پیلی نہیں، سفید رنگ کی گھاس ہے، اور یہ اللہ کے دیدار کی خدیجہ ازواج مطہرات سیدہ فاطمہ کے ساتھ، اور اللہ تعالیٰ فرمائے گا میرے مہمان آئے ہیں، کھانا کھلاؤ۔ جب وہ کھانا کھائیں گے تو کہیں گے جنت کا کھانا تو ایویں ہی ہے، جنت کا کھانا۔ پھر اللہ فرمائے گا اسقوہم، پانی پلاؤ، تو اللہ کے دسترخوان کا پانی پی کر سب سے اعلیٰ چشمہ تسنیم ہے، تسنیم۔ یہ دیکھا اتنی سی تری لگی، آپ کو نظر بھی نہیں آ رہی، اتنی سی تری تسنیم کی لے کر آسمان پہ بیٹھ کے یوں کر دے، اس آسمان سے زمین تک خوشبو پھیل جائے گی۔ جب اللہ کے دسترخوان ہوا وہ کہیں گے یا اللہ وہ کون سا ہے، الم تبید وجوہنا وتزحزحنا عن النار وتدخلنا الجنات، یا اللہ وعدے تو پورے ہو گئے، تو نے دوزخ سے بچا لیا، تو نے جنت میں پہنچا دیا، اور تو نے اپنی رضا نصیب فرما دی، باقی کیا رہ گیا ہے؟ تو اللہ تعالیٰ کہے گا سنو، آواز آئی گی بندوں کو نہیں، یا رضوان، جنت کا جی ایم، سی او، سی او شام صاحب سی او فاؤنڈیشن، تو جنت کا سی او، جنت کا جی ایم، اللہ کہے گا یا رضوان، اس کا نام ہے ارفع الحجب بینی و بین عبادی و زواری، میرے اور میرے بندوں کے درمیان پردہ ہٹا دے۔ دوزخ کا سب سے بڑا عذاب، آخرت کا سب سے بڑا عذاب دوزخ نہیں ہے، انہم یومئذ عن ربہم لمحجوبون، اللہ کے دیدار سے محرومی پہلے فرمائی، ثم انہم لصال الجحیم، پھر وہ جائیں گے آگ میں۔ آگ چھوٹا عذاب ہے، اللہ کے دیدار سے محرومی بڑا عذاب ہے۔ تو پردے اٹھیں گے، آنکھیں پھٹ جائیں گی۔ آج یہ آنکھ ہے جو اللہ کو دیکھے گی۔ دنیا میں موسیٰ علیہ السلام نے لاڈ میں مانگ لیا تھا، آؤ ٹھٹھے بیان بے ہوش ہوش، یا اللہ اگا تو نہیں منگتا میں، میری تو ایک ہستی کے لیے اللہ نے پردہ اٹھایا، وہ اس کا محبوب ہے، وہ اس کا حبیب ہے، وہ محمد ہے، وہ احمد ہے، وہ ماہی ہے، وہ حاشر ہے، وہ عاقب ہے، وہ فاتح ہے، وہ خاتم رحیم ہے، وہ مزمل ہے، وہ مدثر ہے، وہ خاتم الانبیاء ہے، وہ خاتم المرسلین ہے۔ کتنے نام بتاؤں، اس کی پیڑھی بھی اس لیے سناتا ہوں، وہ محمد بن عبداللہ بن عبد المطلب بن ہاشم بن عبد مناف بن قصی بن کلاب بن مرہ بن کعب بن لبی بن غالب بن فہر بن مالک بن نضر بن کنانہ بن خزیمہ بن مدرکہ بن الیاس بن مضر بن نزار بن معد بن عدنان بن عود بن حمیسہ بن سلامان بن عوس بن بوز بن قموال بن ابی بن عوام بن ناشد بن حزا بن بلداس بن یدلاف بن طابق بن جاہم بن ناہش بن ماخی بن عیفی بن عبخر بن عبید بن الدعاء بن حمدان بن سمبر بن یثربی بن یحزن بن یلہن بن ارعوہ بن عیدی بن ذیشان بن عیسر بن اقناد بن ایہام بن مقصر بن ناہد بن زار بن سمی بن مزی بن عود بن عرام بن قیدار بن اسماعیل بن ابراہیم بن آدر بن ناحور بن سرود بن رعو بن فائج بن عابر بن ارفخشاد بن سام بن نوح بن لامک بن متوشالہ بن ادریس بن یرد بن ملہلئیل بن قینان بن آنوش بن شیس اور آدم علیہ السلام۔ یہ ان کو صرف اپنا دیدار کرایا ہے، باقی کسی نہیں کیتا، آج سب کریں گے۔ فرق ہو گئے، کس نے کیا؟ اللہ۔ کتنے گھر اللہ تعالیٰ نے توڑ دیے، کس نے کیا؟ اللہ۔
मा असाबकुम मिन मुसीबतिन फबिमा कसबत ऐदीकुम, ये जो कुछ हुआ है तुम्हारे गुनाहों की वजह से है। वयाफु अन कसीर, अभी तो बहुत मैं माफ कर देता हूँ। मेरे नबी ने, अल्लाह की कसम, अरबी का मकूला है वज़अन नुक़ात अलल हुरूफ, कि कोई, इसका उर्दू में है, कोई कसर नहीं छोड़ी मेरे नबी ने, हर शय पर अपने नूर की रोशनी डाली। मेरे नबी की जिंदगी मिलाद मनाने का नाम नहीं है। वो जो इस दफा मिलाद के मैंने वीडियो देखी हैं, वो इन मौलवियों को समझाओ जिन्होंने ये बिदअत फैलाई। औरतें मर्द नाच रहे हैं, नंगे सर लड़कियां नाच रही हैं, मर्द भंगड़े डाल रहे हैं, ढोल बज रहे हैं, गाने गाए जा रहे हैं, इसको मिलादुन नबी। वो जहालत का कोई इलाज नहीं है। इमाम शाफी फरमाते हैं, बड़े से बड़े आलिम से मैंने मुनाजरा किया, मैंने उसको हरा दिया, और जब जाहिल से मुनाजरा किया उस मैनू चाहते मारे। जाहिल के लिए तो कोई जवाब ही नहीं, उसे जब पता ही नहीं है। इसको मैंने दुनिया फेरी है, मैंने कितने मुल्कों में मिलादुन नबी देखा है, पूरी उम्मत मिलाद मनाती, मैं उसका इनकार नहीं कर रहा हूँ, लेकिन मैंने जो मिलाद देखा है वो है मिलाद कि लोग ऐसे, औरतें मर्द निकल कर डांस नहीं करते, मस्जिदों में इकट्ठे होते हैं जैसे तुम इकट्ठे हुए बैठे हो, और उसमें मेरे नबी की नातें पढ़ी जाती हैं। फिर उलमा उसमें अपने हमारे नबी की तारीफ में बयान करते हैं, कुरान पढ़ते हैं। ये है मिलादुन नबी। ये मिलादुन नबी थोड़ा ही है कि सड़कों पे फिर जाओ, जोहर भी गई, असर भी गई, मगरिब भी गई, इशा भी गई, और करोड़ों रुपए बर्बाद कर दिए, और नाच गाने डांस, इसका नाम मिलादुन नबी। अपने नबी के सीने में खंजर जब खबोते हो, उसके दिल में खंजर उतारते हो, मोहब्बत इसको कहते हैं। मोहब्बत इस चीज का नाम, मोहब्बत इताअत का नाम है, मोहब्बत मानने का नाम है, मोहब्बत झुक जाने का नाम है। मुहर्रम आता है, या हुसैन, जंजीरें मार रहे हैं, वो छुरियां चला रहे हैं, कोई शराब नहीं छोड़ता, कोई नमाज नहीं पढ़ता, कोई रोजा नहीं रखता, कोई झूठ नहीं छोड़ता, तो ये कैसा गमे हुसैन है? ये गमे हुसैन नहीं है, ये दुख है हुसैन।